जी, मेरा नाम अब्दुल्ला रिजवान है और आज की वीडियो में हम पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल को डिस्कस करेंगे। हम जायज़ा लेंगे कि मौजूदा सियासी बहरान की वजूहात क्या हैं, क्या हम कभी अपना एहतसाब करेंगे, क्या हम अपनी सियासी इक़्तिदार के बारे में कभी ईमानदारी से जायज़ा लेंगे, या हमेशा रिवायती तौर पर हम अपनी कोताहियाँ किसी और के ज़िम्मे डाल देंगे, ये कह के कि अमेरिका जो है वो पाकिस्तान का सिस्टम तय करता है, अमेरिका इस मुल्क में जो है वो अमन नहीं चाहता, भारत जो है वो हमारे सियासतदानों को ख़रीद रहा है, हमारे यहाँ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है क्योंकि दुनिया साजिश कर रही है कि पाकिस्तान को नक्शे से मिटा दिया जाए। ये सारी बातें फजूल हैं। क्या हम कभी अपना एहतसाब करेंगे? क्या हम कभी ये देखेंगे कि जिन नुमाइंदों को हम इलेक्ट करते हैं क्या वो इस काबिल हैं? क्या कभी हमने उनको क्वेश्चन किया है? क्या जब वो हुकूमत में होते हैं और जब वो कोई ब्लंडर करते हैं तो क्या हम उनसे सवाल करते हैं? क्या हम उनकी गलतियों को जस्टिफाई करने में आगे नहीं होते? क्या हम ये भूल जाते हैं कि कल को हमने अपोजिशन में भी होना होता है? हम ये भूल जाते हैं कि हुकूमत सदा नहीं रहती। जिस तरह आजकल सियासत में इख्तलाफ होता है, दुश्मनियाँ नहीं होती, लेकिन जिस तरह आजकल हो रहा है, वो मोहसिन नकवी साहब का एक शेर है कि शर्म आती है दुश्मन किसे समझे मोहसिन, दुश्मनी के भी कुछ मायार हुआ करते हैं। वैसे तो ये आजकल सब सियासतदानों के लिए है, लेकिन ख़ास तौर पे जो पंजाब में हो रहा है पिछले कुछ महीनों पे, तो मुझे लगता है ये मौजूदा मोहसिन नकवी के लिए उन्होंने लिखा था कि लोगों के घरों में जिस तरह रेड पुलिस करती है, चादर चार दीवारी का को पमाल करती है, जिस तरह औरतों को हरासा किया जाता है, जिस तरह बच्चों पे FIRs काटी जाती हैं। बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ लॉ, एक FIR का मतलब है कि आप किसी को रिकॉर्ड याफ्ता कर रहे हैं, जो उसके लिए हमेशा उसके करेक्टर सर्टिफिकेट के ऊपर वो एक धब्बा बनेगा। उसको कल मुल्क से बाहर जाना है, उसको नौकरी लेनी है, FIR में नाम आना। आप 12, 15, 14 साल के बच्चों के ऊपर FIRs कर रहे हैं। ये क्या है? कोई जंगल का कानून है क्या? ये आइन की अमलदारी है? चंद लोग बैठते हैं कैबिनेट में, वो बैठ के एक फैसला करते हैं, अगले दिन FIRs होना शुरू कर देती हैं। ये जिस कदर इस मुल्क में मुसलसल आइनी और सियासी बहरान है, क्या इसका जिम्मेदार कोई और मुल्क है या हम हमारे सियासी हुक्मरान हैं? इस वक्त कोई भी सियासी रहनुमा ऐसा नहीं है जो दूसरे सियासी रहनुमा के अगेंस्ट इस्तेमाल ना हुआ, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो आसिफ जरदारी हो, या कोई भी दूसरा सियासतदान हो। ये इस वक्त मौजूदा 3 बड़ी पार्टीज हैं, पीपल्स पार्टी, PTI, नून लीग, ये सारी एक दूसरे को ब्लैकमेल करके आ गए हैं। एक चाहे पीपल्स पार्टी आती है तो वो दूसरी सियासी जमातों के ऊपर मुकदमे बनाती है सियासी तौर पे, नून लीग आती है तो वो दूसरी सियासी जमातों के ऊपर मुकदमे बनाती हैं। वही रविश इमरान खान के दौर में भी इख्तियार की गई कि सियासी मुखालफत की बुनियाद पे मुकदमे बनाए गए, लोगों की चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया गया, लोगों को खुलेआम। इमरान खान ने बाद में कन्फेस किया कि किस तरह वो इस्तेमाल हुए, किस तरह उनसे गलतियां हुई, किस तरह वो एक पेज पे रहने की खातिर उन्होंने चीज़ों को कंप्रोमाइज़ किया। लेकिन क्या माजी से कोई नहीं सीखेगा? क्या हुकूमत इतनी अजीज हो जाती है उस वक्त के भूल जाते हैं कि कुछ अरसे के बाद ये ख़त्म होने वाली है? क्या इक़्तिदार का नशा इस कदर दिमाग पे चढ़ जाता है कि सियासी इख्तलाफ जो है वो दुश्मनी में बदल जाता है? उस वक्त हमारी कोई इखलाकी इक़्तिदार नहीं रहती, हम समझते हैं कि ये इक़्तिदार हमेशा रहेगा। मुझे बतौर सपोर्टर भी फॉलोअर्स और जो सपोर्टर्स हैं उनसे भी एक गिला है, जब आपका मुंतखब नुमाइंदा कोई गलती करता है तो आप उसको ऐसे जस्टिफाई करते हैं कि जैसे वो गुनाहों से पाक है, गलतियों से मुबर्रा है, वो गलती कर ही नहीं सकता। मेरे ख्याल में एक सियासी तालिब इल्म होने की हैसियत से मैं ये समझता हूँ कि जमहूरियत की रविश तो ये है
کہ کسی بھی اور کے سپورٹر کے انگلی اٹھانے سے پہلے جو جس جماعت کا سپورٹر ہو اس کو یہ کوسچن ریز کرنا چاہیے کہ آپ کو ہم نے اس ایجنڈے پہ ووٹ دیا تھا، آپ نے یہ ایجنڈا اپنا لیا ہے، آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ لیکن یہاں کیونکہ ہر شخص کا انٹرسٹ جڑا ہوتا ہے تو وہ بلائنڈلی اس وقت جسٹیفائی کرتے ہیں۔ اس ملک میں سیاست اس حد تک آ گئی ہے کہ اب جو سیاسی جماعت کے نمائندے اور سیاستدان تو اپنی جگہ، اب جو سپورٹرز ہیں ان کے اوپر بھی دہشت گردوں کی ٹیگز لگ رہے ہیں۔ کسی جماعت کا، سیاسی جماعت کا فالوور یا سپورٹر کیا دہشت گرد ہو سکتا ہے؟ ہم نے سیاست میں اور کتنا گرنا ہے؟ ہماری اخلاقی اقدار اور کتنی نیچے جانی ہے؟ ہم نے کیا ماضی سے کچھ نہیں سیکھنا؟ کیا ہم نے ریاست کے نام پہ اتنا ظلم کر دینا ہے؟ اور کیا ہم نے سیاست کے نام پہ اس قدر دشمنیاں بنا لینی ہے کہ ہم بھول جائیں کہ ہم انسان ہیں، ہم بھول جائیں کہ ہمارا ایک معاشرہ ہے، ہم بھول جائیں کہ ہم ایک کلچر شیئر کرتے ہیں؟ عجیب بات ہے، ایک ہی محلے میں رہنے والے لوگ جو پہلے مل بیٹھ کے ایک دوسرے کے مسائل سنتے تھے، ایک دوسرے سے بات چیت کرتے تھے، وہ سیاسی دشمنیوں میں اس قدر آگے بڑھ چکے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کی شکلیں نہیں دیکھنا چاہتے۔ گراؤنڈ ریئلٹیز بتا رہا ہوں میں آپ کو، میں آپ کو وہ تجزیے بتا رہا ہوں جو روزمرہ میں ہمارے سامنے آتے ہیں۔ میں لوگوں سے یہ اپیل کرتا ہوں، خدا را کسی سیاسی جماعت کے لیے اپنے تعلقات کو سٹیک پہ مت لگائیں، کسی سیاسی نمائندے کی خاطر لوگوں کے ساتھ دشمنیاں مت پالیں، بلکہ اس سیاسی جماعت، اس سیاسی نمائندے سے آپ سوال کریں۔ آپ ایک ادب کا کلچر لے کے آئیں۔ ہم سیاست، جمہوریت مسائل کو حل کرنے کے لیے، یہ مسائل بڑھانے کے لیے نہیں ہے۔ میں کسی کا نام نہیں لینا چاہ رہا یہاں پہ سب نے غلطیاں کی ہیں۔ یہاں ایک پہ زوال آتا ہے تو دوسرے اٹھ کے اس کو چڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ جو ہمارے یہاں موجودہ سیاسی بحران ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے اپنے سیاسی نمائندوں کا کبھی احتساب ہی نہیں کیا۔ ہم ہمیشہ ان کو جسٹیفائی کرتے ہیں، ہم نے کبھی سوال نہیں کیا۔ ہمیں ایک لالی پاپ دے دی جاتی ہے کہ دوسرا ملک، دوسرے لوگ سازش کر رہے ہیں، اس وجہ سے ہم زوال کا شکار ہیں۔ ایسا کچھ نہیں ہے۔ ہم نے خود اپنے حالات کو بدلنا ہے، ہم نے خود اپنی چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے، ہم نے خود اپنے سیاسی جو یہ سارے بحران ہیں اس کو حل کرنا ہے۔ آج حالات یہ ہو گئے ہیں کہ ایک پاپولر سیاسی جماعت جو کل حکومت میں تھی اس کو نکالا گیا، اس کو ختم کر دیا گیا، اس کے سپورٹرز کو دہشت گرد قرار دے دیا گیا، اور پھر اس کے بعد آج کل سننے میں یہ آ رہا ہے کہ جب وہ پیپر سبمٹ کروانے جا رہے ہیں تو وہ اریسٹ ہو رہے ہیں۔ کل یہی سیاسی جماعت تھی جو موجودہ، جن کو آج سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، نون لیگ آنے والی حکومت بنا رہی ہے، تو کل جب نون لیگ کے اوپر مقدمے تھے اور ان مقدمات، وہ سیاسی مقدمات تھے، واضح طور پہ پتہ چل رہا تھا۔ تو یہی جو لوگ آج مقدموں کی زد میں ہیں، یہی لوگ ان کا مذاق اڑاتے تھے بیٹھ کے، کوئی وائس ریز نہیں کرتا تھا، کوئی اس سیاسی مقدمے کے خلاف نہیں جاتا تھا۔ آپ کرپشن کے خلاف آواز اٹھائیں، لیکن آپ سیاست میں اس قدر گندگی پہ مت اتر آئیں کہ کل کو آپ کے بچوں کو، اور جب آپ کی فیملی پہ آئے تو وہ مشکل ترین حالات آپ کو لگیں۔ تو میری آپ سب سے یہی اپیل ہے کہ جمہوریت، سیاست عوام کے لیے ہوتی ہے، عوام کی بہتری کے لیے ہوتی ہے، عوام میں امن کے لیے ہوتی ہے، عوام کے روزگار، عوام کی معیشت کو بہتر بنانے کے لیے ہوتی ہے، نہ کہ وہ دشمنیاں بنانے کے لیے ہوتی ہے، نہ کہ وہ ایک دوسرے کو ذلیل کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ تو جو بھی موجودہ سیاسی صورتحال ہے، میری آپ سب سے یہی اپیل ہے، یہی گزارش ہے کہ ایک دوسرے سے کائنڈنس سے پیش آئیں، ایک دوسرے کے ساتھ صلہ رحمی کریں، مہربانی کریں۔ اگر آپ کا کسی سے سیاسی اختلاف ہے، آپ اپنا اختلاف رکھیں، آپ کو جو سیاسی جماعت پسند ہے آپ اس کو ووٹ دیں، لیکن آپ اپنے سیاسی حریف کے ساتھ اگر زیادتی ہو رہی ہے تو اس کے لیے اپنی آواز بلند کریں۔ اگر کوئی آپ کا سیاسی مخالف ہے اور اس کے خلاف ناجائز پولیس پرچے کاٹ رہی ہے، اس کے گھر میں اس کی چادر چار دیواری کا تحفظ نہیں ہو رہا، پامال ہو رہی ہے، تو آپ اپنے سیاسی نمائندے کا احتساب کریں۔
اسے کہیں کہ وہ آواز اٹھائے، آپ خود آواز اٹھائیں، آپ اس پہ خوش مت ہوں۔ خدا را ہماری سیاسی اقدار کو بہتر کیجیے، سیاست میں اختلاف رکھیے، دشمنی نہیں۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ، ملتے ہیں جلد اگلی ویڈیو کے ساتھ۔